ट्रंप की नई खारिजा पॉलिसी में पाकिस्तान की जीत, भारत को शिकस्त। अमरीकी जरीदे फॉरेन पॉलिसी ने अपनी रिपोर्ट शाये कर दी। कहा, ट्रंप के दूसरे दौर में पाकिस्तान ने वाशिंगटन में स्ट्रेटेजिक कमबैक किया। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की कुर्बत ने पाक अमरीका ताल्लुकात को नई जहत दी। पाकिस्तान ने वो हासिल किया जो कई इत्तेहादी भी ना कर सके। दहशतगर्द हमलों के मास्टरमाइंड की गिरफ्तारी और स्मार्ट सिफारतकारी से पाकिस्तान की अहमियत में इजाफा हुआ। पाकिस्तान की वाशिंगटन में पेशरफ्त ने भारत के ताल्लुकात को कमजोर कर दिया। खित्ते में सिफारती नक्शा दोबारा से खींच दिया। पाकिस्तान का नाम वाशिंगटन में दोबारा संजीदगी से लिया जाने लगा है और खित्ते में इसकी सिफारती बरतरी बहाल हुई। भारत दिफाई और सद मोहरी की पोजीशन पर चला गया। अमरीकी मैगजीन द डिप्लोमेट ने मजमून में पाकिस्तान को आलमी तवज्जो का मरकज करार दे दिया। लिखा, आर्मी चीफ का दो टोक मौकिफ जिहाद के ऐलान का इख्तियार सिर्फ रियासत के पास है। ये पैगाम इंतहा पसंदी के खिलाफ अहम संग मील हुआ। अस्करी क़यादत ने रियासती सतह पर इंतहा पसंदी के खिलाफ वाज़ेह और मजबूत पैगाम दिया। पाक भारत जंग के बाद भारत के वाशिंगटन से ताल्लुकात पर दबाव आया। 2025 पाकिस्तान के लिए स्ट्रेटेजिक वापसी और अस्करी एतमाद का साल साबित हुआ। ए कायदे आज़म, तेरा एहसान है एहसान। बानिया पाकिस्तान का 149वां योम पैदाइश। मज़ार कायद पर गाज तब्दीली की पुरवकार तकरीब। पाक फौज के चाको चौबंद दस्ते की जानिब से मज़ार कायद पर सलामी पेश की गई। पाकिस्तान मिलिट्री एकेडमी काकुल के चाको चौबंद दस्ते ने फराइज संभाल लिए। मेजर जनरल इफ्तिखार हसन चौधरी की तकरीब में शिरकत, फूल रखे और फातिहा खानी की। मेजर जनरल इफ्तिखार चौधरी ने मेहमानों की किताब में तासुरात भी कलमबंद किए। सदर आसिफ अली जरदारी ने अपने पैगाम में कहा कि कायदे आज़म के उसूल, जमहूरियत और मसावात हमारे लिए मशअल राह हैं। इत्तेहाद और यकजहती के जरिए इन चैलेंजेस पर काबू पाया जा सकता है। वज़ीर आज़म ने कहा कि कायदे आज़म ने खुलूस नीयत से मुसलमानों के लिए आज़ाद रियासत की भरपूर जिद्दोजहद की। बरे सगीर के लाखों मुसलमानों के नई मुमलिकत के क़याम के ख्वाब को हकीकत में बदल दिया। बिलावल भुट्टो ने कहा कि कायदे आज़म ने एक ऐसे पाकिस्तान का ख्वाब देखा जहाँ हर शहरी को यकसां हुकूक हासिल हो। बाबाए कौम की आइन के बालादस्ती, जमहूरी तर्ज हुक्मरानी मशअल राह है। महीने में जब फ़ौज पाकिस्तान ने फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की वलवला अंगेज़ क़यादत में दुश्मन के छक्के छुड़ा दिए और पाकिस्तान ने, हमारी हवाई फ़ौज ने एयर चीफ मार्शल ज़हीर बाबर की क़यादत में 7 जहाज़ गिराए और 8वें को बुरी तरह ज़ख्मी किया, तो फिर कौम को सैसिल चौधरी की भी याद आती है, जिन्होंने पाकिस्तान के दिफा के लिए अपना भरपूर किरदार अदा किया। किसी अक़लियती शहरी से नाइंसाफ़ी हुई तो कानून हरकत में आएगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की वज़ीर आज़म हाउस में क्रिसमस की तकरीब में कहा कि ये मुल्क सबका है, यहाँ सबके हुकूक बराबर हैं। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने जुल्म और जबर से निजात दिलाई। कौमी तरक्की में मसीही बरादरी ने भरपूर किरदार अदा किया। मज़ीद कहा कि मुसल्लह फ़ौज ने फील्ड मार्शल की क़यादत में दुश्मन के छक्के छुड़ा दिए। पाक फ़ज़ाइया ने भारत के 7 जहाज़ गिराए और 8वें को नुकसान पहुँचाया। कौम को सीसल चौधरी की याद दिला दी। पाकिस्तान में मजहबी रवादारी आइन और नजरिए की बुनियाद है। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की रावलपिंडी के चर्च में क्रिसमस की तकरीब में शिरकत। फील्ड मार्शल का पाक फौज में मसीही बरादरी की नस्ल दर नस्ल शानदार खिदमात का एतराफ़। कहा, पाकिस्तानी मसीहियों की कौमी तरक्की और दिफा में खिदमात को सराहा। पाकिस्तान की ताकत तनव्वुर और मसावी मवाक़े में मुज़म्मिर है। पाक फौज तमाम शहरियों के मसावी हुकूक और तहफ़्फ़ुज़ के लिए पुरअज़्म है। फील्ड मार्शल का अमन, हमाहंगी और खुशहाली के लिए नेक तमन्नाओं का इज़हार। पाकिस्तान के तमाम क्रिश्चियंस को क्रिसमस की मुबारकबाद देता हूँ। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी का इंडस अस्पताल की इमारत की इफ्तिताही तकरीब से खिताब। कहा, सिंध हुकूमत अवाम की खिदमत पर यकीन रखती है। सेहत के शोबे में बहुत से मंसूबों पर काम जारी है। कोशिश है कि सिंध में सबका मुफ्त इलाज हो। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह ने कहा कि सिंध हुकूमत सेहत की बेहतर सहूलियात फराहम कर रही है। बदीन में सिंध अस्पताल ने काम शुरू कर दिया है। वो मुल्क है, पंजाब वो सूबा है जिसने वाकई अक़लियतों को अपने सर का ताज बनाया। और सिर्फ अपने सर का ताज नहीं बनाया, मैंने अपने दिल का हिस्सा बनाया अपनी अक़लियतों को। पंजाब में अगर अक़लियतों के साथ
یا اقلیتوں کے کسی رکن کے ساتھ کوئی زیادتی ہوتی ہے تو مریم نواز شریف اس کے سامنے سیسا پلائی ہوئی دیوار کی طرح کھڑی ہوگی۔ خواب ہے پاکستان اقلیت دوست کے نام سے پہچانا جائے، بھارت میں سکھ محفوظ ہیں نہ مسلمان، پاکستان میں سب سے بڑا کرسمس ٹری ہم نے لیبرٹی میں بنایا، وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا تقریب سے خطاب، کہا اقلیتوں سے محبت کرنا اپنے والد سے سیکھا ہے، پاکستان کی ترقی میں مسیحی برادری کا کردار سنہری حروف سے لکھا جائے گا، انسانیت اور انصاف کی بنیاد پر فیصلہ کرتی ہوں، پاکستان میں ہر شہری کا ایک جتنا حق ہے، پنجاب میں پہلی بار اقلیتی کاڈز کا اجرا ہوا۔ عسکری قیادت کا بابائے قوم کو خراج عقیدت، فیلڈ مارشل، ایئر چیف اور نیول چیف کا بھی خصوصی پیغام۔ ISPR کے مطابق مسلح افواج قائد اعظم کے مضبوط، خود مختار اور جمہوری پاکستان کے ویژن سے وابستگی رکھتی ہے۔ مسلح افواج قائد کے ایمان، اتحاد اور تنظیم کے سنہری اصولوں پر کاربند ہے۔ یوم قائد پر ISPR کا نیا ملی نغمہ، پیغام قائد جاری۔ دنیا بھر میں کرسمس کا جشن، برطانیہ، روس، جرمنی، فرانس سمیت متعدد ممالک میں تقریبات جاری۔ ویٹیکن میں کرسمس کی مرکزی تقریب، پوپ لیو نے کہا کہ غریبوں، اجنبیوں کی مدد نہ کرنے کا مطلب خدا کے احکامات مسترد کرنا ہے۔ فلسطین میں بیت لحم کے چرچ آف نیٹیویٹی میں عقیدت مندوں کا اجتماع، غزہ میں بچوں نے بھی کرسمس منائی، آسمان پر خلابازوں نے کرسمس کی خوشیوں میں حصہ ڈالا۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ اور اہلیہ میلانیا ٹرمپ نے بچوں کو فون پر مبارکباد دی، کہا نہیں چاہتا برا سینٹا کلوز امریکہ میں دراندازی کرے۔ بھارتی سرزمین میں مسیحی برادری بھی غیر محفوظ، انتہا پسند عناصر کی جانب سے کرسمس کی تقریبات کو روکنے کے لیے نئے ہتھ کنڈے اختیار کیے جانے لگے۔ چھتیس گڑھ کے دارالحکومت رائے پور میں کرسمس کے موقع پر بجرنگ دل کے کارکنوں نے میگنیٹو مال پر دھاوا بول دیا، کرسمس کی سجاوٹ کو ڈنڈوں سے توڑ دیا اور خریداری کے لیے آئے مسیحی افراد کو مبینہ طور پر تشدد کا نشانہ بنایا۔ اس واقعے کے بعد مسیحی برادری میں شدید خوف و ہراس پھیل گیا، جبکہ کرسمس کی خوشیاں منانے پر دھمکیوں کی اطلاعات بھی سامنے آ رہی ہیں۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کا آور لیڈی آف فاطمہ کیتھولک چرچ کا دورہ، آرچ بشپ جوزف ارشد نے استقبال کیا، بچوں نے پھول پیش کیے، محسن نقوی نے کرسمس دعائیہ تقریب میں شرکت کی، کرسمس کیک کاٹا، مسیحی برادری کو مبارکباد دی تو بچوں نے ویلکم ٹیبلوز اور کرسمس گیت سنائے۔ وزیر داخلہ محسن نقوی نے کہا کہ کرسمس خوشیوں، محبت اور بھائی چارے کا پیغام دیتا ہے، پاکستان میں بسنے والی تمام کمیونٹیز برابر ہیں، قائد اعظم کے ویژن کے مطابق تمام پاکستانی متحد ہیں، کرسمس پر فل پروف سیکیورٹی انتظامات ہیں۔ گورنر کامران ٹیسوری اور وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کی مزار قائد پر حاضری، پھول رکھے اور فاتح خوانی کی۔ سینئر وزیر سندھ شرجیل انعام میمن اور وزیر بلدیات ناصر حسین شاہ بھی ہمراہ تھے۔ وزیر اعلیٰ سندھ نے مہمانوں کی کتاب میں تاثرات بھی قلم بند کیے۔ گورنر سندھ کامران ٹیسوری نے کہا کہ کچھ جماعتیں آج بھی ملک کو مسائل میں الجھانا چاہتی ہیں، PIA کی کامیاب نیجکاری گیم چینجر ثابت ہو سکتی ہے۔ وزیر اعلیٰ سندھ نے کہا کہ قائد اعظم کے رہنما اصول ہمارے لیے مشعل راہ ہیں۔ مزار قائد پر حاضری اس عزم کی تجدید ہے کہ قوم کی خدمت دیانتداری سے کریں گے۔ سینئر وزیر سندھ شرجیل انعام میمن نے کہا کہ قائد اعظم کا پیغام اتحاد آج کے چیلنجز میں پہلے سے کہیں زیادہ اہم ہے۔ پاکستان کی ترقی کا راستہ قائد اعظم کے اصولوں پر چلنے سے نکلتا ہے۔ زیارت میں قائد اعظم ریزیڈنسی میں تقریب کا انعقاد ہوا، وزیر اعلیٰ بلوچستان سرفراز بگٹی نے پرچم کشائی کی۔ قائد اعظم نے زندگی میں کبھی اصولوں پر سمجھوتا نہیں کیا، انہوں نے صرف 19 برس کی عمر میں خطے کے کم عمر ترین بیرسٹر بنے۔ وفاقی وزیر اطلاعات و نشریات عطا اللہ طاہر کا کنونشن سینٹر اسلام آباد میں قائد کا پاکستان، اڑان پاکستان تقریب سے خطاب، کہا قائد کا ویژن نوجوانوں کے لیے مشعل راہ ہے۔ پاکستان کی جامع سفارتکاری کے اثرات نظر آ رہے ہیں، پاکستان کا عالمی سطح پر وقار بلند ہوا۔ وزیر دفاع خواجہ آصف کا سوشل میڈیا پر پیغام، لکھا آج دنیا پاکستان کی معاشی اور سفارتی ترقی کو تسلیم کر رہی ہے۔ بھارت کے خلاف پاکستان کی تاریخی فتح کو پوری دنیا نے تسلیم کیا۔ مارکہ حق کے بعد بھارت کو عالمی سطح پر سفارتی سبکی کا سامنا کرنا پڑا۔ بھارت اور افغانستان کے ساتھ ہمارے تعلقات قابل رشک نہیں ہیں۔ سال 2025 میں پاکستان کو وہ کامیابیاں ملی
جو 70 سال میں خواب تھی۔ صدر متحدہ عرب امارات کے شیخ محمد بن زائد ال نہیان کل پاکستان کا دورہ کریں گے۔ ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق UAE صدر وزیر اعظم شہباز شریف کی دعوت پر دورہ کر رہے ہیں۔ مہمان صدر کے ساتھ وزرائے اعلیٰ اور اعلیٰ حکام پر مشتمل وفد بھی ہمراہ ہوگا۔ دو طرفہ تعلقات، علاقائی اور عالمی امور پر بات چیت ہوگی۔ دونوں ممالک تجارت، سرمایہ کاری، توانائی، ترقی، علاقائی استحکام کو مزید فروغ دینے کے لیے پرعزم ہیں۔ اماراتی صدر کا 2 روزہ دونوں ممالک کے گہرے مضبوط تعلقات کی عکاسی ہے۔ بلوچستان کے علاقے قلات میں سیکیورٹی فورسز کا آپریشن، 8 خوارج ہلاک۔ آپریشن کے دوران سیکیورٹی فورسز نے مؤثر انداز میں دہشت گردوں کے ٹھکانوں کو نشانہ بنایا۔ ہلاک ہونے والے دہشت گردوں سے اسلحہ اور بارودی مواد برآمد۔ مارے گئے دہشت گرد علاقے میں دہشت گردی کی کارروائیوں میں ملوث تھے۔ ISPR کا کہنا ہے کہ دہشت گردوں کے مکمل خاتمے تک آپریشن جاری رہے گا۔ لاہور میں سردی کی شدت بڑھنے سے فضائی معیار میں بہتری، AQI 171 ریکارڈ۔ سینئر وزیر پنجاب مریم اورنگزیب نے کہا کہ فضائی آلودگی پر قابو پانے کے لیے زیرو ٹالرنس پالیسی نافذ ہے۔ صنعتی اخراج، اینٹوں کے بھٹوں، ٹرانسپورٹ پر نگرانی مزید سخت کر دی گئی۔ صاف ہوا کے ہدف کے لیے اقدامات جاری رہیں گے۔